نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة يونس ركوع نمبر 6 آية نمبر 54 ولو أنا اور اگرچہ کہ بے شک لکل نفس واسطے لیے ہر ایک جان کے ظلمت اس نے ظلم کیا ما فی الارض جو بیت زمین میں لفتادت میں ہی وہ فدیہ دے البتہ وہ فدیہ دے ساتھ اس کے وَأَسَرُ النَّدَامَتَ اور وہ چھپائے ندامت شرمندگی لَمَّا جب کبھی رَاؤُ الْعَذَابَ وہ دیکھ لیں گے عذاب وَقُزِيَ بَيْنَهُمْ بِالْقِسْتِ اور وہ فیصلہ کر دیا جائے گا بینا درمیان ہم ان کے بل ساتھ قسطی انصاف کے وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ اور وہ نہیں وہ ظلم کیے جائیں گے اللہ خبردار سن رکھو اِنَّ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ بے شک واسطے اللہ کے جو کچھ بیچ آسمانوں کے اور زمین کے اَلَا خبردار یہ سن رکھو اِنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌ بے شک وعدہ اللہ کا سچا ہے وَلَاكِنَّا اور لیکن اَكْثَرَهُمْ اکثر ان کے زیادہ ان کے قصیر ان کے اکثر ان کے لَا يَعْلَمُن نہیں وہ جانتے هُوَا يُحْيِي وہ زندہ کرتا ہے وہ زندگی دیتا ہے وہ حیات دیتا ہے وَيُمِيتُ اور وہ موت دیتا ہے وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ اور طرف اس کے تم لوٹائے جاؤ گے يَا أَيُّهَا النَّاسُ اے لوگو قَدْ يَقِينًا جَاءَتْكُمْ آ گئی ہے پاس تمہارے مَوْعِظَةٌ مِّن رَبِّكُمْ ایک نصیحت واو عین زوان ایک نصیحت ایک یاد دہانی من ربکم رب سے تمہارے والشفاء لما فی الصدور اور ایک شفاء لما لیے یا واسطے جو فی الصدوری بیچ سینوں کے صدر کی جمع صدور وحدن اور ایک ہدایت وَرَحْمَتٌ اور ایک رحمت لِلْمُؤْمِنِينَ لیے یا واسطے ایمان لانے والوں کے قُلْ کہہ دیجئے بِفَضْلِ اللَّهِ ساتھ فضل اللہ کے وَبِرَحْمَتِهِ اور ساتھ اس کی رحمت کے فَبِذَلِكَ پس ساتھ اس کے فَلْيَفْرَحُ فَا کا مطلب پس لام تاکید کے لیے ہے فَارَحَا خوش ہونا پس چاہیے کہ وہ خوش ہو جائیں کیوں خوش ہوں خُوَا خَيْرٌ مِّمَّا يَجْمَعُونَ وہ بہتر ہے
Mimma se jo. Yajma'un wo jama karte hain. Kul arai tum keh dijiye kya dekha hai tumne? Kul keh dijiye a kya ra'ai tum dekha hai tumne? Ra hamza ya. Ma anzalallahu jo utara jo nazil kiya Allah ne. Lakum baste tumhare mir rizkin rizq mein se taj'altum bas bana liya tumne jim ain lam ja'ala ka matlab karna banana bas bana liya tumne minhu haraman usme se kuch haram wa halalan aur kuch halal قل کہہ دیجئے اللہ کیا اللہ عزینا لکم اس نے اجازت دی ہے اس نے حکم دیا ہے اس نے اذن دیا ہے بھاستے تمہارے ام اللہ تفتارون یا اوپر اللہ کے تفتارون تا تم کے لیے وانون جمع روٹ ورڈ نکالیں فاتارا بہتان خود سے خود باتیں تراشنا تم افترا بازی کرتے ہو تم جھوٹ گھڑتے ہو وَمَا ظُنُّ الَّذِينَ يَفْتُرُونَ عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ يَوْمَ الْقِيَامَتِ اور کیا گمان ہوگا کیا گمان ہے کیا خیال ہے ان لوگوں کا جو کیا گمان ہے کیا ظن ہے ان لوگوں کا جو وہ افترا بازی کرتے ہیں وہ جھوٹ گھڑتے ہیں وہ بہتان لگاتے ہیں علی اللہ ہی اوپر اللہ کے الکذبہ جھوٹ یوم القیامت قیامت کے دن یعنی قیامت کے بارے میں بہتان گھڑنے والوں کا قیامت کے بارے میں پھر کیا گمان ہے ان اللہ بے شک اللہ لذو فضل البتہ فضل والا ہے علی الناس اوپر لوگوں کے ولیکنہ اور لیکن اکثرہم اکثر ان کے لا یشکرون نہیں وہ شکر کرتے وما تکونو فی شأن اور نہیں ہوتے تم بیچ کسی حال کے وما اور نہیں تکونو تم ہوتے فی بیچ شأنن کسی حال کے کسی سیچویشن کے کچھ سرکمسٹانسز کچھ سیچویشن کوئی حال وما تتلو منہ من قرآنن اور نہیں تم تلاوت کرتے نہیں تم پڑھتے تا لام واؤ اور نہیں تم تلاوت کرتے نہیں تم پڑھتے منہو اس میں سے من قرآن ان قرآن میں سے وَلَا تَعْمَلُونَ مِنْ عَمَلٍ اور نہیں تم عمل کرتے یہاں پہ ما اور لا سب کے مطلب نفی کی شکل میں آ رہے ہیں کیونکہ آگے اللہ آ رہے ہیں وَلَا تَعْمَلُونَ اور نہیں تم عمل کرتے من عمل کوئی بھی عمل یا کسی بھی عمل میں سے الا مگر کننا ہم ہیں علیکم شہودن اوپر تمہارے گواہ از جب تفیزون فی تم لگے ہوئے ہوتے ہو تم جاری ہوتے ہو فازا یفازو تم جاری ہوتے ہو تم لگے ہوتے ہو اس میں کس میں قرآن پڑھنے پڑھانے سننے سنانے میں بزی ہوتے ہو تو اللہ سبحانہ وتعالی جانتا ہے وَمَا يَعْزُبُ عَنْ رَبِّكَ اور نہیں وہ غائب اور نہیں وہ غائب رب سے تیرے مِمِّثْقَالَ ذَرَّةٍ فِي الْأَرْضِ وَلَا فِي السَّمَائِ جو برابر جو برابر جو ہم وزن
ایک ذرے کے, کسی ذرے کے, بیچ زمین کے, فل عرضی, بیچ زمین کے, ولا اور نہ, فس سمائی, بیچ آسمان کے, ولا اصغر من ذالکا, وا اور نہ, اصغر صاد غین را, صغیر صغیرہ, چھوٹا, اور نہ زیادہ چھوٹا, من ذالکا اس سے, یعنی ذرے سے کوئی چھوٹی چیز ہے اور نہ اس سے کوئی بڑی چیز ہے. مثقال ذرت ان فی الارضی برابر ثقل, بوجھ ذرے کا بیچ زمین کے اور نہ بیچ آسمان کے, ولا اصغر اور نہ زیادہ چھوٹا, من ذالکا اس سے, ولا اکبر اور نہ بڑا, الا فی کتاب مبین, مگر بیچ ایک کتاب میں, کھلم کھلی روشن. الا سن رکھو, ان اولیاء اللہ, بے شک اولیاء اللہ, اولیاء ولی کی جمع ہے, ولی اللہ کے, دوست اللہ کے, یا اولیاء اللہ, لا خوف علیہم, نہیں کوئی خوف, لا نہیں, خوف کوئی خوف, علیہم اوپر ان کے, ولا ہم یحزنون اور نہ وہ حزنون اور نہ وہ غمگین ہوں گے. الذین آمنوا, وہ لوگ جو ایمان لاتے ہیں, وکانوا یتقون اور وہ ہیں, وہ تقویٰ کرتے, وہ ڈرتے, وہ بچتے, پرہیزگاری کرتے. لہم البشرا, واسطے ان کے کیا ہے, بشارت ہے, خوشخبری ہے, فی الحیات الدنیا, دنیا کی زندگی میں, وفی الآخرہ اور پیچھے آخرت کے, لا تبدیلا, نہیں بدلی جا سکتی, نہیں تبدیل ہو سکتی, بدلی جا سکتی, لکلمات اللہ, البتہ باتیں اللہ کی, ذالک هو الفوز العظیم, یہ وہ کامیابی ہے, فازا یا فازو کامیابی, یہ وہ کامیابی ہے, کیسی, الفوز العظیم, مرکب توصیفی ہے, یہ وہ کامیابی ہے, العظیم بہت بڑی. ولا یحزنک قولہم, ولا اور نہ, یحزن وہ غمگین کرے, حزنون اور نہ وہ غمگین کرے, کا تجھ کو, قولہم بات ان کی, ان العزت للہ جميعا, انا بے شک, العزت ساری کی ساری عزت, للہ واسطے اللہ کے, جميعا سب کی سب, هو السميع العليم وہ سننے والا جاننے والا ہے. الا سن رکھو, انا بے شک, للہ واسطے اللہ کے, من فی السماوات و من فی الارض, جو بیچ آسمانوں میں اور جو بیچ زمین کے, وما یتبعو اور نہیں وہ پیروی کرتے, نہیں وہ پیچھے لگتے, نہیں وہ پیروی کرتے, الذین یدعون من دون اللہ شرکاء, وہ لوگ جو وہ پکارتے ہیں سے سوائے اللہ کے شریک, این یتبعونا نہیں وہ پیروی کرتے, این یتبعونا نہیں وہ پیروی کرتے, الا ظننا مگر گمان کی,
سوائے یا مگر گمان کی. وَإِنْهُمْ اور نہیں وہ إِلَّا مگر يَحْرُسُونَ حَا رَا سواد اندازہ لگانا, تخمینہ لگانا, اندازہ لگانا, قیافہ لگانا, ایسٹیمیٹ کرنا اندازے سے. اور نہیں وہ مگر وہ تکے لگاتے ہیں, اندازہ لگاتے ہیں. قیاس آرائیاں کرتے ہیں. ہو والذی وہ ذات ہے جس نے, جعلا اس نے بنایا, لکم اللیلہ واسطے تمہارے رات, لتسکنو تاکہ تم سکون حاصل کرو, تاکہ تم سکون حاصل کرو, فی ہی اس میں, ہی کی ضمیر رات کی طرف ہے, والنہارا اور دن, مبصرن دیکھا جانے والا, بصارت والا, روشن. انا بے شک, فی ذالکا بیچ اس کے, لآیات البتہ نشانی ہے, لقومی یسمعون واسطے قوم وہ سنتے ہیں. قالوا اتخذ اللہ ولدا انہوں نے کہا یا وہ کہتے ہیں پکڑ لیا, ہو دال واو پکڑ لیا, بنا لیا اللہ نے, والدن ایک بیٹا, سبحانہو پاک ہے وہ اس سے, ہو الغنی وہ غنی ہے, لہو ما فی السماوات و ما فی الارض واسطے اس کے ہے جو کچھ بیچ آسمانوں کے اور زمین کے, ان عندکم نہیں پاس تمہارے, من سلطان کوئی سند کوئی دلیل, بہذا ساتھ اس کے, اتقولون کیا تم کہتے ہو, اللہ ما لا تعلمون اوپر اللہ کے, ما جو لا نہیں, تعلمون تم جانتے, کل کہہ دیجئے, ان الذین بے شک وہ لوگ جو, یفترونا وہ افتراء بازی کرتے ہیں, وہ بہتان گھڑتے ہیں, اللہ الکذبا اوپر اللہ کے جھوٹ, لا یفلحون نہیں وہ فلاح پاتے, متاؤن ایک یا کوئی فائدہ ہے, فی الدنیا بیچ دنیا کے, ثم پھر, الینا طرف ہمارے, مرجعہم لوٹنا ہے ان کو, پلٹنا ہے ان کو, ثم پھر, نذیقہم ہم چکھائیں گے ان کو, ہم چکھائیں گے ان کو, العذاب الشدید شدید یا سخت عذاب, کیوں, بما کانوا یکفرون, بازربی کا مطلب بوجہ, بدلے میں, ساتھ جو وہ تھے وہ کفر کرتے. صدق اللہ العظیم.